ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। हारिस साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। अहम खिताब किया गया है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की जानिब से तीनों मुसल्लह अफवाज के अफसरान की जानिब से। देखिए, उन्होंने बिल्कुल, और एक तो आज बड़ी पुरवकार तकरीब थी जिसमें तीनों सर्विसेज ने उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया है और वहाँ पर एयर चीफ भी थे, नेवल चीफ भी थे। दिस शोज कि कितनी हम आहंगी है हमारे आर्म फोर्सेज में। और आज के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज का जो एक मुद्दा था, एक अपन जो प्रॉपर एक्टिवेट हो गई है अपने PHQ के अंदर ही। और ये देखें कि कितना फर्क पड़ेगा जब आप यूनिफाइड कमांड होगी और आपकी ऑपरेशन स्ट्रेटेजी होगी, उसके बाद आप मल्टी डोमेन ऑपरेशन के अंदर पास के अंदर जिसमें इंडिया थ्रेट कर रहा है रोजाना, कभी उनके जयशंकर करते हैं, कभी उनके एयर चीफ करता है, कभी उनके नेवल चीफ करते हैं, हम जैसे तरीक की तरफ आएंगे। तो इससे उनका मुंह तोड़ जवाब है कि नाउ वी हैव मोर कोऑर्डिनेशन, वी आर मोर कोहेसिव फोर्स। और हमारी ऑपरेशन स्ट्रेटजी आपके फास्ट मूविंग जो लैंड एयर सी बैटल है, उसके बाद इंफॉर्मेशन वॉरफेयर है, फिर उसके बाद आपके सामने स्पेस वॉरफेयर है। ये सारी चीजों को आप देखें तो आप रियलाइज करते हैं कि देयर वाज अ नीड कि आप एक यूनिफाइड कमांड हो जिसकी ऑपरेशन रिस्पॉन्सिबिलिटी जेएस हेडक्वार्टर जो था तो उसका काम था कि सिर्फ कोऑर्डिनेशन करते थे, इसके अलावा उनकी कोई ऑपरेशन रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी। लेकिन अब जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज जो हैं, इनके अंदर ये तीनों फोर्सेज मिल की ऑपरेशन प्लानिंग करेंगे और बाकी उनकी कमांड सेपरेट होगी। दोनों चीफ और नेवल चीफ की अपनी कमांड है, वो अपनी से करेंगे, सब कुछ करेंगे। ऑपरेशन जब होंगे तो उसमें दे विल हैव अ यूनिफाइड कमांड और उसमें प्लानिंग होगी मल्टी डोमेन ऑपरेशन के लिए, मल्टी डोमेन स्ट्रैटेजी जो इकट्ठी बनाएंगे। वो एक ऐसी चीज है जिससे इंडिया की रातों में नींद हो गई है, इसीलिए ये परेशानी का इजहार कर रहे हैं, क्योंकि वहां पर तो नंबर 1 बात है कि आपस में ट्राई सर्विसों की कोऑर्डिनेशन नहीं है। हमारे आपने देखा गया कि नेवल चीफ आदमी करके आए थे, उससे भी दुनिया का मैसेज चला गया, दे ऑल टुगेदर, दे वर्किंग टुगेदर। और ट्राई सर्विसेज जो है हमारी, वो बैठ के अब ऑपरेशनल प्लानिंग ऐसे करेंगी कि जितने भी पास में बैटल होती है उसको मिलेगी। हारिस साहब साथ ही रहेगा, डॉक्टर मरियम फातिमा साहिबा ने भी हमें ज्वाइन किया है, तज्जियाकार हैं, इनसे बात कर लेते हैं। मरियम साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा कि एक तरफ ये भी बताया गया है कि भारत किसी खुद फरेबी का शिकार न रहे और तालिबान रजीम को भी एक वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि फितना अल खवारिज है पाकिस्तान में से अब किसी एक का इंतखाब जो है वो उसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा है। जी, सो बेसिकली दिस वाज एक्चुअली अ वेरी इम्पोर्टेंट मैसेज जो कि हमारे आर्मी फोर्सेस की कमांडर ने दिया है टू इंडिया। इसकी वजह यह है कि एक तो सबसे बड़ी हमें बात पता है कि दे आर कॉन्टिन्यूसली थ्रेटनिंग पाकिस्तान, इंटिमिडेट कर रहे हैं उनकी पोलिटिकल लीडरशिप भी और उनकी सिक्योरिटी लीडरशिप भी। सो बेसिकली दिस वाज समथिंग दैट ही डिडंट लीव इन ग्रे। He was very clear and candid that BLA को जो सपोर्ट है उसको इंडिया को जो है गिव अप करना पड़ेगा और उसके अलावा इसके लिए पॉलिटिकल प्रेशर भी है। हम इंटरनेशनल कम्युनिटी का आउटरीच भी कर रहे हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस का भी रिजॉल्व जो है वो काफी स्ट्रेंथेंड है इस मामले में। दिस वाज वन पॉइंट। नंबर 2 ये था कि ये जो ऑफिस है इसकी एस्टेब्लिशमेंट एक मिलिट्री सिनर्जी के लिए, मिलिट्री डॉक्ट्रिनल जो है उसके कोहेजन के लिए ये डेवलपमेंट हुई है। और इसकी वजह ये भी है कि रिसेंट टाइम्स में जो भी इंडिया के साथ झड़पें हुई हैं उसमें हमें ये समझ में आई है कि देयर वाज मल्टी डोमेन ऑफ वॉरफेयर अगेंस्ट इंडिया और उसमें बहुत सारे मामलात के ऊपर जो है तीनों चीफ्स मुसलसल बाहमी मुलाकातें और मशावरत कर रहे थे। तो ये एक जो है ना, ये उनको ये एक ऑफिस जो है जो ऑपरेशनल एफिकेसी के लिए ज़रूरी था, इसका वजूद जो है उसके तहत जो है उसके इम्प्लिकेशन के तौर पे वजूद में आया। सही। साथ मौजूदेगा साउथ एशिया में साथ मौजूदेगा लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब भी हमारे साथ शामिल गुफ्तगू करते हैं। आबिद साहब, आज का खिताब हमेशा की तरह इंतहाई अहमियत का हामिल, चैलेंजेस का भी जिक्र किया गया और उनसे कैसे निपटना है वो भी बताया गया। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया जी लाइन पे लेने के लिए। जी बिल्कुल, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैं समझता हूँ डेवलपमेंट है। देखिए, हर वॉर के कुछ लेसन होते हैं, जैसे 65 के वॉर के लेसन थे जिसमें कुछ जो है वो डेवलपमेंटल लेसन थे, जिस कुछ कैंटोनमेंट्स बनाए गए और फिर उसका एक ऑपरेशनल लेसन था जिसमें चेयरमैन ज्वाइंट स्टाफ कमेटी जो थे वो क्रिएट किया गया, जो कुछ सालों के बाद क्रिएट हुआ। इसी तरह ये मार्का हक का भी लेसन था, क्योंकि ये मल्टी डोमेन है, मल्टी डोमेन वॉरफेयर में हम एंटर हो चुके हैं और पाकिस्तान वो वाहिद कंट्री है जिसने मल्टी डोमेन वॉरफेयर को प्रैक्टिकली करके दिखाया। इससे पहले जो है वो वॉरफेयर की जो डोमेन्स थी वो 3 डोमेन्स थी,
یا ایک اسپیس ایڈ ہو رہی تھی جو کہ وہ بھی سپر پاورز کی طرف سے ایڈ ہو رہی تھی. لیکن پاکستان نے جو ہے وہ الیکٹرانک وارفیئر, سائبر وارفیئر اور کوگنیٹو وارفیئر, ان سب کو بیچ میں ایڈ کر کے جو ڈومینز کا ڈسپلے دکھایا, آئی تھنک وہ اس کے لیے بہت ضروری تھا کہ اسی سے لنکڈ اسی کے اوپر ایک کمانڈ اسٹرکچر بھی ہو. کیونکہ نیچے جو ہے وہ آپ اگر کہیں تو تینوں فورسز کے پاس, تینوں یعنی ہماری جو آرم فورسز ہیں ان کے پاس نیچے اسٹرکچر موجود تھے, لیکن جو اوپر جو اس کے اوپر ایک اسٹریٹجک آپ کہہ لیجیے کہ جو اس کا پینیکل تھا وہ مسنگ تھا. تو آئی تھنک یہ جو سی ڈی ایس کی اپائنٹمنٹ ہے اس نے وہ جو کمی ہے وہ پوری کر دی. اور اس میں انہوں نے جو خطاب کے دوران ایک اور چیز بھی بہت کلیئر کی کہ جو تینوں آرم فورسز ہیں وہ اپنے اپنے تئیں بالکل اپنی ساری چیزوں میں بالکل انڈیپینڈنٹ ہے, اور وہ جو باقی دو سروسز چیف ہیں وہ ان کی کمانڈ اسی طرح سے جیسے وہ پورے جیسے وہ اپنی اس میں ڈومین کے اندر اپنی سروس کے اندر رہتے ہوئے وہ پورے انڈیپینڈنٹ ہیں. جی بالکل. عابد صاحب ساتھ ہی رہے گا, مریم فاطمہ صاحبہ کی جانب ایک دفعہ پھر بڑھیں گے. ڈاکٹر صاحبہ کہیے گا کہ جیسا کہ بھی آپ ذکر کر رہی تھی ڈیفینس فورسز ہیڈ کوارٹرز کا بھی, کہ اس کا قیام بھی ضروری ہے اور یہ ایک اہم قدم ہے تبدیلیوں کی جانب. فیلڈ مارشل کی جانب سے بھی یہ کلیئر کیا گیا. ملٹی ڈومین وارفیئر میں اس وقت پاکستان ہے, اس کا قیام اس وقت کتنا ضروری تھا پاکستان کے لیے؟ دیکھیے, پاکستان سے پہلے اگر ہم ساؤتھ ایشیا کو دیکھیں تو ساؤتھ ایشیا میں انڈیا میں, سری لنکا میں اور بنگلہ دیش میں یہی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ ڈیولپ کی جا چکی ہے. اور اگر ہم گلوبلی دیکھیں تو جاپان میں, ٹرکی میں اور امریکہ میں تو 1986 میں گولڈ واٹرز نکولس ماڈل کے نام سے جو ہے یہی والی اپوائنٹمنٹس کوہیسو کمانڈ اینڈ کنٹرول کے لیے ڈیولپ کی جا چکی ہے. اور چونکہ میں آپ کو اس کا ایک ایکیڈیمک بھی میں آپ کو اس کا ایک ریشنل دے سکتی ہوں کہ جانوویٹس جو ہیں وہ ایک بڑے امپورٹنٹ تھنکر ہے جن کو ہم سول ملٹری ریلیشن شپس کے لیے پڑھتے تھے. ان کا ایک اس کے اوپر پوائنٹ آف ویو ہے کہ ہمیشہ ون کمانڈ جو کہ سول گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ لیز آن کر رہی ہوتی ہے اور ایک وائس جو آ رہی ہوتی ہے ملٹری سے, دیٹ از دا موسٹ افیکٹو فار ہیونگ اسموتھ سول ملٹری ریلیشن شپس اینڈ اسموتھ ڈیسیجن میکنگ پروسیس, جس کے اندر افیکٹولی ڈیل کیا جا سکتا ہے ملٹری امپیریٹیوس کو بھی, اور جو اس کے ساتھ پولیٹیکل جو ہے امپیریٹیوز لنکڈ ہوتے ہیں ان کو بھی جو ہے لنک کیا جا سکتا ہے. تو یہ بیسیکلی اگر اس کو آپ دیکھیں تو یہ آفس جو ہے بہت سے ملکوں میں بن چکا ہے. صحیح, ساتھ موجود رہے گا. اور عابد صاحب آپ کی جانب بڑھتے ہیں. اس حوالے سے آپ کہے گا کہ جو ایک اور کلیئرٹی بھی دی گئی, ایک واضح طور پر بتایا گیا کہ تینوں افواج اپنی اندرونی خود مختاری تنظیمی ڈھانچہ برقرار رکھے گی. یہ پیغام بھی بڑا ضروری تھا جانا, کیونکہ اس پر جو ملک دشمن عناصر ہیں کچھ شرارت کرنے کی کوشش بھی کر رہے تھے. جی بالکل, ظاہر ہے اس میں آپ کو پتہ یہ ایک فیک نیوز ڈس انفارمیشن کی ایرا ہے, اور اس میں پھر دشمن کی تو کوشش ہی یہی ہے کہ پاکستان کسی نہ کسی خدا نہ خواستہ ایسی چیزوں کو لے کے کچھ جو ہے وہ ریومرز اور کچھ بدگمانیاں پھیلائی جائیں, تو اس کو بھی ادھر کل کر دیا گیا میرا خیال ہے یہ کہہ کے. اور یہ پہلے بھی واضح تھا, یہ باقی دو سروسز کو بھی کلیئر ہے کہ وہ اپنے جو ود ان دا سروس وہ بالکل انڈیپینڈنٹ ہے. تو آئی تھنک اس کو یہ جو کلیئرنس ہے یہ بھی بہت ضروری تھی. اب جیسے ڈاکٹر صاحبہ کہہ رہی تھی, سیموئل پی ہنٹنگٹن کی جو ایک کتاب ہے جو اس کا مین میگنم اوپس تھیسس ہے, اس میں بھی اس نے یہی ڈیفائن کیا ہے کہ جس کتاب کا نام ہے دا سولجر اینڈ دا اسٹیٹ, کہ ایکچولی جب اس طرح سے ڈومینس انٹر ہو جائیں یا جب سیکٹرز انٹر ہو جائیں, اور تو پھر آپ کو ایک یونیفائڈ کوہیسو کمانڈ کی ضرورت ہوتی ہے جو ان سب کو جو ہے جن کو وار میں وہ پلے کر سکے. تو آئی تھنک یہ ایک نہ صرف یہ کہ یہ اکیڈیمکلی بھی ایک نیسیسٹی ہے, بلکہ یہ فزیکلی بھی نیسیسٹی ہے اور آپریشنلی بھی یہ نیسیسٹی ہے کہ یہ جو آفس ہے یہ نہ صرف اسٹرینتھن ہو بلکہ یہ اسینچویٹ ہو اور اپنی جو آپریشنل کیپیبلٹی ہے اس کے ساتھ ہو. اور اس میں انہوں نے ایک اور چیز بھی کلیئر کی کہ آئندہ اگر دوبارہ سے کچھ اس طرح کے جو مارکے حق میں کرنے کی کوشش کی تھی وہ کیا, تو اس دفعہ اس سے بھی افیکٹو اور اس سے زیادہ رسپانس ملے گا. جی بالکل, ساتھ ہی رہے گا عابد صاحب. ڈاکٹر صاحب ایک بار پھر آپ کی جانب بڑھتی ہوں, کہیے گا کہ جس طرح سے ابھی عابد صاحب ذکر کر رہے تھے کہ بھارت کو بھی ایک دوبارہ سے پیغام دیا گیا ہے کہ مارکہ حق جیسی جو اس وقت انہوں نے شرارت کی تھی ایسی کرنے کی کوئی کوشش کی گئی تو مضبوط اور زیادہ اسٹرانگ جو ہے وہ جواب دیا جائے گا پاکستان کی جانب سے. عابد صاحب آپ اس پہ کامنٹ کیجیے گا کہ پاکستان کا جو تصور ہے وہ ناقابل تسخیر ہے. ایک بار پھر فیلڈ مارشل نے کہہ دیا ہے اور بھارت کو بھی ایک پیغام دے دیا ہے کہ فتنہ الخوارج یا پھر پاکستان. جی بالکل, فتنہ خوارج کو بھی یہ پیغام دیتا ہے, ان کے جو
پراکسیز ہیں ان کو بھی یہ پیغام دے دیا ہے، چاہے وہ ایسٹ میں ہیں چاہے وہ ویسٹ میں ہیں، کہ پاکستان جو ہے وہ جیسے قائد اعظم نے بھی کہا تھا کہ یہ پاکستان جو ہے خدا نخواستہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو آپ ٹریمپل کر سکیں، کیونکہ یہ ایک نظریاتی ملک ہے، یہ بہت بہادر قوم ہے جس نے یہ ملک اس وقت بھی بہت قربانیاں دے کے دیا اور اس کے بعد سے آج تک قربانیاں دیتے ہوئے آ رہے ہیں. تو ان دیٹ کانٹیکسٹ انہوں نے وہ کلیئر کر دیا کہ پاکستان کا ایوری انچ سیکروسینٹ، وہ مقدس ہے، اور اس کے دفاع کے لیے ہر آرمڈ فورسز کا بندہ اور ایون ہر پاکستانی جو ہے وہ کبھی بھی اپنی ایون جان تک کی قربانی دینے کے لیے تیار ہے. اور وہ جو ریزالو ہے اور وہ جو ایک لیڈرشپ کا ریزالو ہوتا ہے، اور ایز اے جرنلسیمو یعنی دا ہائیسٹ مین ان دا ہارنس، وہ انہوں نے بہت کلیئر پیغام دے دیا. جی، آج کا جو کلیئر پیغام، ایک تو اس سے پہلے جو آج شاندار ایک زبردست تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا تھا، اور جو دیگر ہمارے مسلح افواج ہیں وہ بھی، ان کے سربراہان بھی وہاں پر موجود تھے. تو اس حوالے سے بھی آپ بتائیے گا کہ آج کی تقریب اور اس کے بعد یہ اہم خطاب لیڈرشپ کے ساتھ، اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟